اور اب بات مصر کی کرتے ہیں. یہاں چار دن کے خون خرابے کے بعد رویوار کو ہنسا تھمی رہی. سینا نے مرسی سمرتکوں کی دھرپکڑ تیز کر دی ہے. تو وہیں سینا پرمکھ نے مسلم برادرہڈ کو چیتاونی دی کہ اب وہ پردرشن اور نہیں سہیں گے. انترم سرکار نے برادرہڈ پر پابندی لگانے کی بات بھی کہی ہے, لیکن برادرہڈ نے بھی سمرتکوں سے سینا سرکار کے خلاف نئے سرے سے پردرشنوں کا آہوان کیا ہے. رویوار صبح قاہرہ کی الفتح مسجد کے باہر سینا کا زبردست بندوبست دکھا. کچھ یہی حال قاہرہ کے دوسرے علاقوں اور مصر کے انیہ شہروں میں بھی ہے. سینے سمرتھت انترم سرکار نئے سرے سے مرسی سمرتھک ریلیوں سے جوجھنے کی تیاری میں جٹی ہے. شکروار اور شنیوار کو سینا کی کارروائی کے خلاف مسلم برادرہڈ نے پھر سے ویروتھ پردرشن کرنے کا آہوان کیا ہے. وہیں مصر کی سینا سمرتھت سرکار مرسی سمرتھک مسلم برادرہڈ اور اس کے سمرتھکوں کو ایک جٹ ہونے سے روکنے کی ہر ممکن کوشش میں جٹی ہے. انترم پردھان منتری کے بعد اب انترم راشٹرپتی عدلی منصور نے بھی مسلم برادرہڈ کو قانوناً بھنگ کرنے کی بات کہی ہے. حالانکہ کئی جانکاروں کا کہنا ہے کہ ایسا ہونے سے خون خرابہ اور بڑھ سکتا ہے. وہیں پردھان منتری نے چتاونی دی ہے کہ جو لوگ خون خرابے میں شامل ہیں انہیں بخشا نہیں جائے گا. مش حکومة للأمن, احنا جايين لمهمة أساسية. هذه المهمة كيف نمهد البلد لكي تنتقل إلى دولة ديمقراطية ذات دستور توافقي. اس سے پہلے شنیوار کو سینا نے قاہرہ کی الفتح مسجد کو مرسی سمرتھکوں سے خالی کرا لیا. پردرشنکاری یہاں شکروار سے ڈٹے ہوئے تھے. مسجد سے نکالے گئے لوگوں میں سے قریب 250 کے خلاف ہتیا اور آتنکوادی دھاراؤں میں معاملہ درج کیا گیا ہے. بدھوار سے رویوار دوپہر تک مصر میں مرسی سمرتھکوں کے خلاف سینے کاروائی اور جھڑپوں میں 800 سے زیادہ لوگوں کی موت ہو چکی ہے, جس میں زیادہ تر مرسی سمرتھک ہیں. اسپتالوں کے شو گرہ میں لوگوں کی بھیڑ لگی ہے. بہت سے لوگوں کا آروپ ہے کہ سینے سرکار موت کے آنکڑے چھپا رہی ہے. پچھلے ایک ہفتے کے خون خرابے کے بعد مصر میں برادرہڈ سمرتھکوں کے علاوہ باقی لوگوں کی رائے بھی دو پھاڑ ہوتی دکھ رہی ہے. بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ سینے سرکار نے جس طرح سے مرسی سمرتھکوں کا دمن کیا ہے وہ غلط ہے. تو وہیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو مسلم برادرہڈ کے خلاف ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مرسی کو دوبارہ راشٹرپتی پد دلانے کے لیے دیش کو مشکل میں ڈالنا صحیح نہیں. یعنی مسرش ان احنا کلنا مسلمین موحدین باللہ واللي بيحصل ده كله مش يعني حاجة غير طبيعية. يعني احنا مثلا انا مش عارف يعني الناس اللي هي عايزة تضحي وتفدي نفسها علشان مثلا مشروع ايه المشروع الاسلامي. انا لغاية دلوقتي مش فاهم ايه المشروع الاسلامي. هل احنا كفار وهم مسلمين؟ حاجة ان شاء الله على اول طريق الصح ان شاء الله ان هم يرجعوا تاني لمساجنهم تاني ويرجعوا للسجون تاني, وان شاء الله ترجع مصر بر الامان باذن الله. يعني لان الناس اللي فيها ناس طيبين جدا وناس غلابة وناس عارفة ربنا فعلا, انما الناس اللي احنا باسم الدين دي كلها ناس ما تعرف. خون خرابے کی وجہ سے بند مصر کا سٹاک مارکیٹ رویوار کو کھلا, لیکن اس پر بھی ہنسا کی مار دکھی. وہیں مصر میں خون خرابے کی انتراشٹری استر پر نندہ اور بڑھی ہے. یورپین یونین نے مصر کی سینے سرکار کو چیتاونی دی ہے کہ اگر ہنسا جلد ختم نہیں ہوئی تو اسے مصر سے رشتے پر نئے سرے سے سوچنا ہوگا. وہیں جرمنی اور قطر نے بھی خون خرابے کا جم کر ویروتھ کیا ہے. بیورو رپورٹ, IBN 7.